شاہ عبدالعزیز کو جب اپنے والد شاہ ولی اللہ مسند الہند اور امام الہند نے استاذ کے پاس بٹھایا سبق کے لیے تو تختی پر لکھا کہ میرے اس بیٹے کو اللہ کے نیک بندوں کی محبت آنا چاہیے۔ تو اپنے زمانے میں شاہ عبدالعزیز بارادری میں ٹھہلتے تھے اور فرماتے تھے، روحِ پدرم شاد کے ہو گفتبہ استاذ، روحِ پدرم شاد کے ہو گفتبہ استاذ، فرزند مرا عشق بھیا موز دگر ہے۔ میرے والد کی روح کو خدا تر و تازہ رکھے، انہوں نے میرے استاذ کو کہا تھا کہ میرے بیٹے کو دین والوں کی محبت سے گاؤ اور رہنے دے، کیونکہ محبت تجھ کو آداب محبت، محبت تجھ کو آداب محبت خود سے کہا دے گی۔ اللہ اللہ، سبحان اللہ و بحمدی، سبحان اللہ العظیم۔